सलाम दोस्तों, अमेरिका के सिटी गिरजाघर से मैं हूं पास्टर डग बक्समा। हम बहुत खुश हैं कि हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम ला रहे हैं जिसका नाम है लाइफलाइन। का मौजू है यूहन्ना 17:3 से। पाक कलाम में लिखा है, और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यसु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारी तमाम बातों और तालीमात में हम आपके साथ खुदा की मोहब्बत को बांटना चाहते हैं, उसकी बादशाही के बारे में, यसु मसीह के बारे में और जो कुछ उसने हमारे लिए किया उसके बारे में बात करना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आएगा। हम एक नादीदा कुव्वत से घिरे हुए हैं। ये हमारी रोजमर्रा जिंदगी में हमें ढांपे रखती है, चाहे हम उसे देखें या ना देखें। एक लफ्ज में ये फजल है, लेकिन इसे बेहतर समझने के लिए हमें वक्त में पीछे जाना होगा। इससे पेशतर के ये दुनिया वजूद में आई, इससे पेशतर के वक्त या खला होता, इससे पेशतर के कायनात खुद तख्लीक होती। शुरू ही में हमें फजल की बुनियादें मिलती हैं, ऐसा फजल जो तख्लीक से पहले ही मंसूब था, तख्लीक से पहले, इंसान से पहले और बागे अदन से भी पहले। बाग से पहले फजल के 5वें हफ्ते में याकूब और उसका पूरा खानदान मिस्र में मुंतकिल हो चुके हैं और वो वहां तरक्की करते गए और उन्होंने एक खानदान बनाया जो 45 अफराद से बढ़कर 400 सालों में एक तवील अरसा गुजर गया, 4 सदियां, और अब वो एक 3 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल कौम बन चुके हैं। बाइबल के आलिम और मुर्रखीन इस पर मुत्तफिक हैं कि यही उनकी आबादी का तखमीना है। 4 सदियां, ओह खुदाया। अब तकरीबन 130 साल बाद एक नया फराउन सामने आता है। दर हकीकत कई मुख्तलिफ फराउन आए और चले गए और अब एक नया फराउन इक्तदार में है और वह देखता है कि ये कौम एक मुकम्मल अलग हैसियत इख्तियार कर चुकी है और उनकी शनाख्त बढ़ रही है, वो और ज्यादा बड़ी हो रही है और वो डर जाता है और कहता है अगर मैंने इसे ना रोका तो ये लोग हमसे ज्यादा ताकतवर और अजीम बन जाएंगे। तो वो क्या करता है? वो उन सब को गुलाम बना देता है, उन्हें जंजीरों में जकड़ देता है, उन्हें गुलामी में डाल देता है और उनसे अब्राम, झूठे देवी देवता, बुत और वो सब हैरत अंगेज चीजें बनवाता है जो आज भी आपको मिस्र में नजर आती हैं। और उसके पास एक पूरी कौम है जिसके लाखों गुलाम मेहनत कर रहे हैं और जो कुछ वो करता है वो बिल्कुल पागलपन होता है। और अब मजीद 400 साल यानी 3 सदियां और गुजर जाती हैं और अब बनी इसराइल के लोग नस्ल दर नस्ल गुलामी से गुजर चुके हैं और अब खुदा के बारे में इल्म बहुत ही कम रह गया है। ना कोई बाइबल है, ना पढ़ने के लिए कुछ, ना आगे बढ़ाने के लिए, सिर्फ मिस्री बुत हैं। जरखेजी के देवता, सूरज के देवता, चांद के देवता, मेंढकों के देवता, हर जगह देवता ही देवता। और फरौन खुद भी एक खुदा समझा जाता है और हर नया फरौन नए नए कवानीन बनाता है जो आप पर लागू होते हैं और आप कुछ भी नहीं कर सकते। इन कवानीन में आपके बच्चों को मगरमच्छों के आगे फेंकता है, इन कवानीन में आपके बच्चों को मगरमच्छों के आगे फेंकना भी शामिल होता है। यही वो था जो वो जानते थे, वो सिर्फ गुलामी को जानते थे। लेकिन फिर क्या होता है? खुदा जाहिर होता है और वो उनके साथ वही करता है जो उसने अब्राहम के साथ किया था। वो रिश्ता कायम करता है बगैर उनके कुछ किए। उसने एक निजात दहिंदा को उठाया, उनकी फरियादें सुनी और उसने एक निजात दहिंदा भेजा और वो आता है और मिस्र पर 10 आफतें नाजिर करता है जो उनके झूठे देवताओं के खिलाफ होती हैं। वो मिस्र को तबाह करता है और उन्हें निजात देता है और इख्तिताम करता है दरवाजे के चौखटे पर बर्रे के खून और मौत के फरिश्ते के गुजरने के साथ, और वो मिस्र से निजात पा लेते हैं और वो 3 मिलियन के करीब लोग मिस्र से निकलते हैं। बाइबल कहती है वो सब मुकम्मल सेहतमंद थे, ना किसी शख्स को एलर्जी थी, ना कोई शख्स बीमार था, वो सब सेहतमंद थे। फिर वो उन सब को मिस्र से निकालता है और उन्हें दोबारा बहरे कुल्जुम की तरफ ले जाता है। और इब्रानियों मुसन्निफ लिखता है कि उसने पूरी कौम को अपने खास मकसद के लिए बपतिस्मा दिया। इब्रानियों में लिखा है कि जब वो बहरे कुल्जुम से गुजरे तो उन्हें बपतिस्मा दिया गया। जब वो बहरे कुल्जुम के पानियों से गुजरे, पानी 2 हिस्सों में तकसीम हुआ। खुदा के जलाल का बादल उन पर छाया हुआ था और वह कहता है मैंने उन्हें बपतिस्मा दिया, पूरी कौम को अपने खास मकसद के लिए। बस अब वो निजात पा चुके हैं, जुदा किए जा चुके हैं बपतिस्मा के वसीले और अब तक उन्हें कोई भी अहकाम नहीं दिए गए। उन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं किया सिवाय आजाद होने के। वैसे उसने आपके और मेरे साथ भी वैसा ही किया। ये सोचना छोड़ दें कि आपको खुदा से रिश्ता रखने के लिए 37 काम करने हैं, खुदा से रिश्ता कायम करने के लिए
آپ اور میں اس کی وجہ سے رشتہ رکھتے ہیں جو اس نے کیا، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو بلایا، اس نے آپ کو چاہا اور ہم اس پر بھروسہ رکھتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں، یہی بنیاد ہے۔ بس یوں ہی کہہ دیا، یہ تو مفت کی بات تھی۔ اب سنیں، اصل بات یہ ہے کہ یہ حیران کن ہے، وہ گاتے ہیں اور ناچ رہے ہیں۔ اب وہ ان کے دشمنوں کو دفن کر دیتا ہے اور بپتسمہ کے پانی میں انہیں مہر کر دیتا ہے اور ان کے ماضی کو ختم کر دیتا ہے اور پیچھے چھوڑ دیتا ہے ہمیشہ کے لیے، کیونکہ فرعون ان کے پیچھے آتا ہے، وہ پورے لشکر کو مار دیتا ہے، بحر کلزم میں دفن کر دیتا ہے اور پانی واپس آ جاتا ہے اور وہ جشن مناتے ہیں، گاتے ہیں، ناچتے ہیں اور وہ اپنی ڈفلیاں اور ستار نکالتے ہیں اور بس سمندر کے اس پار ایک شاندار محفل کرتے ہیں، اس بڑے سمندر کے پار۔ اب ایک بات یہ ہے بپتسمہ کے بارے میں، ویسے خدا نے اس قوم کو بپتسمہ دیا، انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے بپتسمہ سے پہلے 47 نیک کام نہیں کیے تھے۔ میں ہمیشہ ایسے لوگوں سے ملتا ہوں جو کہتے ہیں پہلے مجھے اپنی زندگی ٹھیک کرنی ہے تب بپتسمہ لوں گا، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے وہ کرنا ہے، مجھے یہ بھی کرنا ہے۔ آپ جانتے ہیں بپتسمہ لینے سے پہلے ہمارے یہاں ہر سال تقریباً 1000 لوگ اپنی زندگی مسیح کو سونپتے ہیں۔ پچھلے 3 ہفتوں میں 69 افراد نے یہاں پر مسیح کے لیے فیصلے کیے ہیں۔ ہم ہر سال تقریباً 1000 لوگوں کو بچاتے ہیں، مگر بپتسمہ تقریباً 250 کو دیتے ہیں۔ تو پھر ایسا کیوں ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں بہت سے لوگوں سے ملتا ہوں، کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ وہ ویڈیو بنائیں، میں سمجھتا ہوں، اور شاید ہم اسے ٹھیک بھی کر دیں، لیکن جانتے ہیں میں ہر وقت ایسے لوگوں سے ملتا ہوں جو کہتے ہیں میں بپتسمہ لینے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ پہلے مجھے ایک خاص مقام پر پہنچنا ہے۔ آپ کو کسی خاص مقام پر ہونے کی ضرورت نہیں، آپ بس یسوع کو اپنے دل میں بلائیں اور اب وقت ہے کہ اٹھیں اور بپتسمہ لیں۔ یہ اس سے پہلے ہے کہ آپ کو اچھے کام کرنے کا موقع ملے۔ یعنی ایک شخص کہتا ہے اگر میں سیدھا ہو جاؤں تب میں بپتسمہ لوں گا، لیکن اگر آپ بپتسمہ لے لیں تو شاید آپ کو سدھرنے کی زیادہ قوت مل جائے۔ تو خیر، اگلی صبح وہ بپتسمہ پا چکے، نجات پا چکے، یہ سب خدا نے کیا، انہیں ابھی کچھ کرنے کا موقع نہیں ملا سوائے اس کے کہ وہ اس کی پیروی کریں۔ اور پھر اگلی صبح ان سب کو جلال کا خمار تھا، وہ ساری رات خوشی مناتے رہے، رات بھر گاتے رہے۔ فرعون مر چکا ہے، وہ گیا، ختم ہو گیا، ان سب کے باوجود میں ایمان رکھوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ واہ! اور پھر انہیں کچھ خمار سا تھا، جلال کا خمار۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ 30 لاکھ لوگ بیابان میں موجود ہیں، اب ہم کیا کریں؟ ہمیں پیاس لگی ہے، میں اس بڑے پتھر سے تمہیں پانی دلاؤں گا۔ اور موسیٰ اس پتھر کے پاس جاتا ہے اور اس سے بات کرتا ہے اور وہ ایک چشمہ بن جاتا ہے اور پوری قوم کو پانی مہیا کرتا ہے۔ اب میں یہاں تھوڑے تھوڑے روحانی اشارے دوں گا، ان تمام باتوں میں آپ کے بائبل عالموں کے لیے تشکر کے ساتھ۔ اگر آپ کو لگے کہ میں سطحی بات کر رہا ہوں، مگر نئے عہد نامے میں یسوع خیموں کے تہوار یعنی عید خیام پر موجود تھا اور اس نے پانی بہانے کی رسم دیکھی اور وہ جذباتی ہو گیا جب اس نے اپنے آپ کو غربت میں دیکھا، اور وہ پکار اٹھا جب پانی بہایا جا رہا تھا۔ اس نے کہا اگر کوئی پیاسا ہے تو میرے پاس آئے اور پیے، اور میں اسے ایک ایسا چشمہ دوں گا جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا۔ یہی وہ پتھر تھا جس سے موسیٰ نے بات کی اور جو مسیح تھا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں تاریخ رقم ہو رہی ہے، جو کہانی ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن اس میں ہر چیز کے لیے ایک تمثیلی مفہوم بھی ہے۔ جو کچھ ہوتا ہے پھر کیا ہوا؟ 30 لاکھ بھوکے لوگ، اب کیا کیا جائے؟ اچھا، میں آسمان سے روٹی برسا دوں گا۔ اگلی صبح وہ باہر آئے اور سفید شاندار روٹی یعنی من زمین پر بکھرا ہوا تھا اور انہوں نے اسے اٹھانا شروع کیا۔ ایک بچہ بولا یہ تو کھانے کی چیز لگتی ہے، دوسرا بولا من یعنی یہ کیا ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ مختصر یہ کہ وہ روٹی بہت مزیدار تھی، کاش میں اسے چکھ سکتا۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ خدا کی روٹی کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے، اور سنا ہے کہ اس میں کوئی کاربز نہیں تھے، یعنی بہت خاص چیز تھی۔ تو خیر، اب یہ سنیں، اب 30 لاکھ لوگوں کو پانی مل رہا ہے، سب کی دیکھ بھال ہو رہی ہے، اور یسوع کو بھی یہ خیال آیا اور اس نے مذہبی پیشواؤں سے بات کرتے ہوئے سوچا کہ شاید وہ اپنے بارے میں ایک تمثیل پیش کرے۔ اس نے کہا میں زندہ روٹی ہوں جو آسمان سے اتری ہے۔ اس نے کہا اگر تم میرا حصہ لو تو تم کبھی بھوکے نہ رہو گے۔ یہ سب کچھ تاریخ ہے، لیکن اس کا تمثیلی مفہوم بھی ہے جو آج بھی ہمارے ایمان سے تعلق رکھتا ہے۔ اب انہیں خدا کے بارے میں کچھ اور جاننے کو ملا۔ دیکھیں، خدا مسلسل اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے۔ پہلے اس نے یہ دکھایا کہ ان سب کا ایمان یہ تھا کہ ہمارا خدا زبردست ہے، میرا مطلب ہے اس نے مصر کو تباہ کر دیا، اس نے فوج کو نیست و نابود کر دیا، اس نے ہمیں نجات دی، اور ہاں وہ ہمارا رزق رساں بھی ہے، وہ ہمیں آسمان سے روٹی دیتا ہے اور چٹان سے
پانی دیتا ہے۔ یہ سب بہت اچھا ہے۔ دیکھیں، ان کا خدا کے ساتھ براہ راست کوئی رابطہ نہیں تھا۔ انہوں نے خدا کو کبھی نہ جانا تھا۔ ان کے پاس صرف ایک آدمی تھا جس کا خدا سے گہرا تعلق لگتا تھا، اور ایک ابھرا ہوا بادل جو رات کو چمکتا تھا۔ یہی ان کے لیے کافی تھا۔ لیکن وہ جھوٹے معبودوں کو دیکھتے آئے تھے، ہر کام کے لیے ایک الگ معبود، اور وہ واقعی ایسا کرتے تھے۔ تو خدا نے کہا، مجھے ان لوگوں کو بار بار سکھانا پڑے گا کہ میں کون ہوں، اور ان پر اپنا آپ ظاہر کرنا پڑے گا۔ چنانچہ وہ انہیں کوہ سینا پر لے جاتا ہے تاکہ انہیں 10 احکام اور 613 مذہبی قوانین دے۔ اس نے یہ سب کچھ کیوں کیا؟ اس لیے تاکہ وہ انہیں ایک شناخت دے اور زندگی گزارنے کے لیے کچھ اصول اور ضوابط، کیونکہ وہ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں، نہ وہ یہ جانتے ہیں کہ میں کیسا ہوں، نہ یہ کہ میں ان سے کیسا رویہ چاہتا ہوں۔ میں انہیں واپس اس حالت میں لے جانا چاہتا ہوں جیسی زندگی باغ عدن میں تھی، جہاں رشتہ اہم تھا، قوانین کم اور آزادی زیادہ تھی۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ قومیں اور لوگ میرا عکس دیکھیں اور یہ نمونہ ہمیشہ کے لیے قائم رہے۔ تو میں انہیں کچھ احکام دوں گا تاکہ وہ ان پر عمل کریں اور سمجھ سکیں کہ وہ کیسے انسان بنے۔ وہ تو ابھی ابھی آزاد ہوئے ہیں، وہ بس آزاد ہو گئے ہیں، اور اسی لیے خدا نے انہیں 10 احکام دیے۔ اب میں ان پر مختصراً روشنی ڈالوں گا، اور آج آپ کے ساتھ انہیں مختصر طور پر بیان کروں گا۔ ایسے اعلیٰ قوانین جو تمام آنے والے قوانین کی بنیاد رکھتے ہیں، اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ خدا نہ صرف قادر مطلق اور رزق رساں ہے بلکہ وہ بھلا بھی ہے، اور اسی لیے اس نے انہیں 10 احکام عطا کیے۔ ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ احکام اس بات سے متعلق نہیں تھے کہ وہ ابدی زندگی کہاں گزاریں گے۔ وہ پہلے ہی انہیں شفا دے چکا تھا، رزق دے چکا تھا، اور انہیں اپنا بنا چکا تھا، اور یہی اس کے پہلے حکم میں ظاہر ہوتا ہے۔ پہلا حکم جو خروج 20 باب میں ہے، یہ ہے، میں خداوند تیرا خدا ہوں جو تجھے ملک مصر سے غلامی کے گھر سے نکال لایا۔ اس نے یہ نہیں کہا میں خداوند خدا ہوں، بلکہ کہا میں خداوند تیرا خدا ہوں، یعنی اس نے خود کو ان کا خدا بنایا۔ میں تیرا خدا ہوں۔ تو انہوں نے ایسا کرنے کے لیے کیا کیا؟ کیا کوئی نیک کام؟ کچھ بھی نہیں۔ اس نے خود انہیں چنا۔ ہاللویا! اس نے خود انہیں چنا۔ اچھا، دوسرا حکم یہ ہے، تو میرے سوا کسی اور کو معبود نہ ٹھہرانا۔ یہ ایک اور عظیم حکم تھا جو انہیں دیا گیا۔ خدا کو انہیں یہ سکھانا پڑا کیوں سورج کے دیوتا، چاند کے دیوتا، مینڈک، زرخیزی، فرعون سب معبود بنے ہوئے تھے، اور فرعون تو خود کو معبود کہتا تھا اور قاعدے بدلتا رہتا تھا، ہر جگہ بے یقینی تھی۔ مگر خدا کہتا ہے نہیں، میرے سوا کوئی اور معبود نہ ہو، میں ہی واحد خدا ہوں، اور میں ہی تجھے کافی ہوں۔ مجھے یاد ہے کہ میں نے بھارت میں ایک جلسے میں منادی کی جہاں ہزاروں لوگ موجود تھے، اور میں نے سوچا میں ان سے کیسے بات کروں جہاں 3 لاکھ جھوٹے معبود ہوں۔ اور مجھے مارس بل یاد آیا جہاں پال نے ایک قربان گاہ دیکھی جس پر لکھا تھا نامعلوم خدا کے لیے۔ تو میں نے کہا آپ لوگوں کے پاس بہت سے معبود ہیں، لیکن ایک اور ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ جو سچا اور زندہ خدا ہے، وہی نامعلوم خدا ہے، اور در حقیقت وہی اصل خدا ہے۔ اور خدا بنیادی طور پر یہ کہہ رہا ہے تمہیں ان بہت سے معبودوں کی ضرورت نہیں، میں ہی سب کچھ ہوں۔ انہوں نے اور کچھ سیکھا۔ اب تیسرا حکم، اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ آسمان پر کی کسی شے کی مانند، نہ زمین پر اور نہ زمین کے نیچے پانی میں کسی شے کی مانند۔ میری ہمہ جگہ موجودگی، میری عظیم ذات کو کسی تراشی ہوئی چیز میں قید مت کرو جو تم نے بنائی ہو، میں اس سے کہیں بڑا ہوں۔ تم تو ہمیشہ بنے ہوئے معبود دیکھتے آئے ہو، تم نے برابرام اور براسفنکس پر معبود بنائے، لیکن میں وہ نہیں ہوں۔ میں تو لافانی، غیبی، ابدی اور واحد دانا خدا ہوں۔ میری ذات کو کسی بت میں محدود مت کرو۔ واہ! ان احکام کے ذریعے خدا یہ ظاہر کر رہا تھا کہ ہم یہاں کوئی نیا رشتہ شروع کرنے نہیں آئے۔ میں تو یہ رشتہ 600 سال پہلے اور حال ہی میں 3 ماہ پہلے بنا چکا تھا جب میں نے تمہیں نجات دی۔ اس نے خود ہی رشتہ قائم کیا، اس سے بہت پہلے کہ وہ کوئی حکم دے۔ اس نے تمہارے ساتھ بھی یہی کیا۔ جب تمہیں نجات ملی تو کیا خدا نے تمہارے دل سے کہا یہ 3 کام کرو اور یہ آزمائشیں پوری کرو؟ 3 کام کرو، یہ حل کا عبور کرو،
وہ شرط پوری کرو؟ نہیں، اس نے کہا بس مجھ پر ایمان لاؤ اور بھروسہ کرو۔ جب سے ابراہیم نے ایسا کیا تب سے لے کر صلیب پر لٹکے اس ڈاکو تک بس ایمان لایا گیا۔ یہ یاد رکھیں۔ اب خروج 20 باب 7 آیت، یہ ہے تیسرا حکم۔ تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا، کیونکہ جو اس کا نام بے فائدہ لیتا ہے خداوند اسے بے گناہ نہ ٹھہرائے گا۔ عبرانی میں اس کے لفظ شاوے ہے، جو جھوٹ، فریب اور غلط پیشکش کو ظاہر کرتا ہے۔ جھوٹا اظہار۔ مجھے کبھی کبھار اس بات کا الزام دیا گیا کہ میں ممبر پر قسم کھاتا ہوں، لیکن میں نے کبھی ممبر پر قسم نہیں کھائی، میں نے کبھی ممبر پر گالی یا ناشائستہ زبان استعمال نہیں کی، میں نے کبھی ممبر پر بد دعا نہیں دی۔ البتہ میں نے کبھی کبھار سڑکوں پر استعمال ہونے والی زبان ضرور استعمال کی ہے، جس پر میں نے توبہ کی اور خود کو پیچھے ہٹا لیا تاکہ کسی کو ٹھوکر نہ لگے، لیکن میں نے کبھی قسم نہیں کھائی۔ قسم کھانے کا مطلب ہے خدا کے نام کو بے معنی، فضول انداز میں اپنے کسی عمل، بات یا ذات سے جوڑ دینا۔ کسی بھی چیز سے جو آپ کرتے ہیں یا کہتے ہیں، سوچتے ہیں کہ میں اس کو کتنا سنجیدہ لیتا ہوں۔ تو میرا بیٹا کارٹر چند ماہ پہلے میرے پاس آیا۔ وہ میرے پاس آیا اور بولا، ابو مجھے آپ سے دفتر میں بات کرنی ہے۔ دفتر میں؟ میں نے سوچا، او نہیں، کسی نے تمہیں اغوا کرنے کی کوشش کی؟ کیا ہو گیا؟ وہ مجھے لے گیا اور بولا، میں کلاس میں تھا اور ہمارے ایک لڑکے نے، مجھے نہیں معلوم وہ خدا کو جانتا بھی ہے یا نہیں، لیکن اس نے کہا او مائی گاڈ، اور میں اور وہ بہت گھبرا گیا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ خدا کے نام کو یوں ہلکے میں نہیں لینا چاہیے، بے ادبی سے نہیں، اور یہی ہمارے گھر کا اصول ہے، اور میں بھی ایسا ہی ہوں۔ صرف آپ کو بتانے کے لیے، اگر آپ کو یہ فکر ہے کہ آپ کا پادری بہت نرم لہجہ رکھتا ہے، تو میں یقین دلاتا ہوں کہ میں اس زبان سے بھی باز آ رہا ہوں جو تھوڑی غیر رسمی ہو، میں معذرت خواہ ہوں۔ لیکن ویسے جب میں او میرے خدا کہتا ہوں تو میرا مطلب ہوتا ہے او مائی گڈنس، او مائی گڈنس۔ اور اگلی بات یہ ہے کہ میں واقعی کبھی کبھار یہ باقاعدہ الفاظ میں لکھتا بھی ہوں، یعنی میں یہ بات بنا نہیں رہا۔ اب عبرانی زبان میں خدا کا نام اتنا مقدس ہے کہ انہیں کبھی زبان سے ادا نہیں کیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں حرکات نہیں ہے۔ یہوہ یہ خدا کا ایسا نام ہے جسے تلفظ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ انگریزی میں کسی عبرانی ویب سائٹ پر جائیں تو آج بھی وہ جی ڈی لکھتے ہیں، آپ اسے زبان سے نہیں بولتے۔ یہ بہت مقدس ہے، یہ بہت پاک ہے، لہٰذا خدا کے نام کو ہلکا نہ لیں۔ آمین۔ وہ مقدس ہے، وہ پاک ہے، اور وہ اسرائیل کو ظاہر کرنے جا رہا ہے۔ وہ انہیں اپنے بارے میں کچھ سکھا رہا ہے، اپنے جلال، اپنی شوکت، اپنی قدرت، اپنے انصاف کے بارے میں، اور ان سب سے بلند جو چیز ہے وہ ہے اس کا فضل۔ جب خدا نے اسرائیل کو شریعت دی تو آپ کہتے ہیں تو یہ شریعت کیسی ہے؟ خدا نے ایک دلچسپ کام کیا، اس نے یہ ممکن بنایا کہ لوگ زندگی گزاریں قانون کے نظام کے تحت، نہ کہ انسان کی حکمرانی کے تابع۔ فرعون آتے اور بے فکری سے قوانین بدل دیتے، یہ واقعی پاگل پن تھا۔ لیکن اب تمام قومیں، جو کوئی بھی حاکم ہے، اس کے لیے یہ سنجیدہ یاد دہانی ہے کہ آسمان پر ایک خدا ہے۔ خروج 20 باب 12 آیت میں اس نے فرمایا، تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ صرف سبز خوراک، پرہیز اور ورزش کافی نہیں، بلکہ اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت ضروری ہے۔ خدا جانتا تھا کہ مضبوط صحت مند خاندان کسی معاشرے اور قوم کی بنیاد ہوتے ہیں، اسی لیے اس نے فرمایا تم عزت کرو گے اپنے باپ اور اپنی ماں کی، اور اگرچہ تمہارے والد، میں آج تم سے کہتا ہوں، یا تمہاری والدہ نے تمہارے ساتھ ایسے بہت سے قابل عزت کام نہ بھی کیے ہوں، تو بھی تمہیں ان کی عزت اور توقیر کرنی چاہیے، صرف اس لیے کہ وہ کون ہیں، وہ تمہیں اس دنیا میں لائے، اور تمہیں اس رشتے کے لقب کی عزت کرنی ہے۔ ہمارے یہاں مختلف صدور رہے جن کا میں نے احترام کیا ہے، اور کچھ کا دوسروں سے زیادہ، اور آپ یہ جانتے ہوں گے، لیکن تمہیں ہمیشہ اس عہدے کی عزت کرنی چاہیے اور اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا اور انہیں توقیر دینا۔ میرا ارادہ ہے کہ میں لمبی عمر گزاروں۔ ویسے میں نہ صرف تھوڑی ورزش کرتا ہوں اور اچھی غذا لیتا ہوں، بلکہ میں نے اپنے والد اور والدہ کی ان کی وفات تک عزت کی، اور یہی لمبی زندگی کی کنجی ہے۔ یہ ایک کنجی ہے، یہاں موجود ہے۔ یہ خدا نے یوں ہی گھڑ کر نہیں کہہ دیا اور چھوڑ دیا، تو یہ فائدہ مند ہے کہ آپ اپنے والدین کے پاس واپس جائیں اگر آپ نے کسی بھی طرح ان کی بے عزتی کی ہو، اور کوئی طریقہ تلاش کریں، خدا کا طریقہ ان کی عزت کرنے کا۔ اگلے 4 احکام بہت ہی اہم ہیں، میں بس جلدی سے انہیں سنا دیتا ہوں۔ یہ وہی 4 ہیں جب اینڈی سٹینلی نارتھ پوائنٹ چرچ سے
सड़क पर एक इंटरव्यू दिया, लेकिन वो सब ये 4 अहकाम जानते थे। तू खून ना कर, तू जिना ना करना, चोरी ना करना। वैसे ये तमाम बातें नए अहदनामे में भी ईमानदारों के लिए अहकाम है, उन सब के नताइज हैं। ये खत्म नहीं हुई, बल्कि अब इनसे भी बड़ी चीज अमल में है, जो पुराने निजाम से बढ़कर है, पौलुस ने कहा, जो चोरी करता था अब चोरी ना करे, बल्कि अपने हाथों से मेहनत करे, ताकि वो अपनी और अपने आसपास वालों की जरूरियात पूरी कर सके। ये सब अहकाम ऐसे अमली नतीजे रखते हैं जो इस शरीयत से भी बुलंद हैं, जहां हम आज मौजूद हैं। खुरूज 20 बाब 16 आयत, अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना दे। खुरूज 20 बाब 17 आयत, अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना, ना उसकी बीवी, ना उसका मर्द या औरत, नौकर, ना उसका बैल, गधा या कोई और चीज जो तुम्हारे पड़ोसी की हो। बुनियादी तौर पर लालच किसी ऐसी चीज की गैर मामूली ख्वाहिश है जो तुम्हारी नहीं बल्कि किसी और की है। ये गलत है, और यही वो हुक्म है जहां से ये शरीयत नए अहद तक पहुंचती है। ये गलत सोच से भी मना करती है। देखें, ज्यादातर चीजों का ताल्लुक ज़ाहिरी अमाल से था। ये तो गोया आपको चुभोने जैसा है कि तुम गलत सोचने की भी इजाजत नहीं रखते। तो इसने मना किया गैर मौजिज सोच को। आखिरकार 10 अहकाम बनी इसराइल को दिखाते हैं कि खुदा नेक है, और ये उन्हें बताते हैं कि वो कहाँ खड़े हैं और उन्हें क्या करना है। अब 10 अहकाम के साथ साथ खुदा ने रस्मी अहकाम भी दिए, जिनमें 613 कवानीन शामिल थे। कानून तोड़ने की सजा, तलाफी, कुर्बानियां वगैरह वगैरह, और एक कुर्बानी का निजाम ताकि वो गुनाह का बोझ हल्का कर सकें और खुदा के साथ रफाकत में रह सकें। आज मैं जो आखिरी बात आपसे कहना चाहता हूँ, जब मैं इन 10 अहकाम की बात कर रहा हूँ, तो वो ये है कि ये किस सयाक व सबाक में दिए गए, क्योंकि खुदा के फजल और उसकी शरीयत का एक पहलू है। खुरूज 20 बाब 18 आयत, वो तो अब तक सिर्फ हैरतअंगेज काम कर रहा था, लेकिन अब अचानक उसने ऐसा कुछ किया जिसने उन्हें डरा दिया। जब लोगों ने धुआं, गरज, बिजली और नरसिंगे की आवाज सुनी और पहाड़ को हिलते और धुआं उगलते देखा, तो वो खौफ से कांपने लगे और दूर खड़े हो गए और मूसा से कहा, तू खुद हमसे बात कर और हम सुनेंगे, लेकिन खुदा हमसे बात ना करे वरना हम मर जाएंगे। वो खौफ ज़दा थे। खुदा ने उन्हें दहला दिया। देखें, खुदा के जलाल, उसकी शान और उसकी अदालत और रास्तबाजी का एक हिस्सा ऐसी ही कुदरत है, और खुदा ने उन्हें डरा दिया। खुरूज 20 बाब 20 आयत, मूसा ने लोगों से कहा कि तुम डरो मत, क्योंकि खुदा इसलिए आया है कि तुम्हारा इम्तिहान करे और तुमको उसका खौफ हो, ताकि तुम गुनाह ना करो। दूसरे लफ्जों में खुदा गोया ये कह रहा था कि जब वो शरीयत के करीब आ रहे थे और उस अगले मरहले के करीब जो पूरी इंसानी तारीख को मुतासिर करता था, तो वो देख रहे थे कि खौफ, गरज, बिजली और धुआं के साथ खुदा ये फरमा रहा है, ये हकीकत है जिससे तुम मामला कर रहे हो, ये मुकद्दस है, ये पाक है, इसका एहतराम करो, इसे बेअदबी से मत ठुकरा देना। ये तो डराने वाली बातें हैं। उनके पास कोई तजर्बा नहीं था, उनके पास पढ़ने को ना कोई बाइबल थी और ना कोई संडे स्कूल का उस्ताद जो उन्हें समझाता। वो अंजाम से वाकिफ नहीं थे। तो खुदा ने, आप जानते हैं क्या किया? उसने उन्हें डराया, जैसे आप अपने बच्चे को डराते हैं। जब मेरे वालिद कमरे में मेरा इंतजार कर रहे होते थे, जब मैं घर आता था, मेरी माँ कहती थी, तुम्हारे वालिद ऊपर तुम्हारे कमरे में तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, और मैं कहता, मुझे ऊपर नहीं जाना। आप समझते हैं, लेकिन वो ना समझ थे। तो फिर आप समझते हैं, लेकिन वो ना समझ थे। तो फिर उसने क्या किया? उसने उन्हें इसलिए डराया ताकि वो गलती ना करें। आप समझ रहे हैं? नहीं, माजरत, ये कुछ नहीं, बल्कि सिर्फ खुदा का फजल था, ताकि आपको बदी, गुनाह या किसी बुरी बात से बचाया जाए। ये सब चीजें आखिरकार खुदा ही का फजल हैं। उम्मीद है कि आज का पैगाम आपको पसंद आया होगा। इख्तिताम से पहले मैं आप सबके लिए दुआ करना चाहता हूँ। मैं यकीन रखता हूँ कि खुदा चाहता है कि वो आप में से बहुतों को शिफा दे और अपनी कुदरत और मोहब्बत आप पर जाहिर करे, ताकि आप जान लें कि वो आपको पहचानता है, चाहता है कि वो आपको छुए और बरकत दे। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप अपना हाथ उस जगह पर रखें जहाँ आपको दर्द है या कोई तकलीफ है या जिस्म में कोई बीमारी है, और मैं अब दुआ करूंगा। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदा की कुदरत पाकरू के वसीला से आपके बदन को छुएगी और आपको शिफा देगी। बाप, अभी इसी वक्त यस्सु के नाम में मैं जानता हूँ कि तू इन सब से मोहब्बत करता है जो इस पैगाम को सुन रहे हैं, और मैं तुझसे मांगता हूँ कि तू अपनी अजीम कुदरत को जाहिर कर। तू अपनी शिफा के वसीला से अजीम कुदरत को जाहिर कर। अभी यस्सु के नाम में हम दुख और बीमारी की ताकत को तोड़ते हैं और हुक्म देते हैं कि ये इन बदनों से चली जाए। यस्सु के नाम में खराबी, कमर, रीढ़ की हड्डी के मसाइल और जोड़ों का दर्द, गंठिया, हम उन हिस्सों पर शिफा का ऐलान करते हैं। ऐ खुदा, इन आज़ा को सेहतमंद तरतीब में
में वापस ला। कैंसर और खून की बीमारियां हम यस्सु के नाम में दुआ करते हैं। ऐ खुदा कि तू शिफा दे, छू और बहाल कर। सलीब की कुदरत को जारी फरमा जो तेरे लोगों पर शिफा लाती है। हम लोगों की जिंदगियों में शैतानी ताकत को यस्सु के नाम में तोड़ते हैं। ऐ खुदा अपने लोगों को शिफा दे, उन्हें दिखा कि तू उनसे कितनी मोहब्बत करता है। और ऐ खुदावंत मैं दुआ करता हूँ कि तू ख्वाबों और रोयाओं में जाहिर हो और अपने आप को लोगों पर जाहिर कर। उन्हें जाती तौर पर दिखा कि तू कौन है और तू उनसे कितनी मोहब्बत रखता है। हम ये दुआ करते हैं और मांग लेते हैं यस्सु के नाम में, आमीन। आज अगर आप ईमान रखते हैं कि यस्सु खुदा का बेटा है और आप उसके पैरोकार बनना चाहते हैं तो मैं आपको दावत देता हूं कि मेरे साथ एक सादा दुआ करें। एक ऐसी दुआ जो आपकी जिंदगी में जबरदस्त तब्दीली और निजात लाएगी और हकीकत में आपके मुस्तकबिल और आपकी अबदी तकदीर को भी बदल देगी। अगर आप इन बातों पर रूह कुदुस के वसीला से ईमान रखते हैं कि ये सच है और आप तब्दीली चाहते हैं तो ये दुआ मेरे साथ करें। ये दुआ आपकी जिंदगी में निजात का दरवाजा खोल देगी। इस दुआ को मेरे बाद दोहराएं। ऐ बाप, मैं तेरे पास आता हूँ यस्सु के नाम में। ऐ खुदावंत, मैं मानता हूं कि मैं गुनाहगार हूं, मुझे तेरे फजल की जरूरत है। मैं ईमान रखता हूं कि तूने मेरे लिए सलीब पर जान दी और तू मुर्दों में से जी उठा। मैं तुझे अपने दिल में बुलाता हूं। मेरे गुनाहों को माफ कर और मुझे अपना फर्जंद बना। मैं तेरा फजल कबूल करता हूं। निजात देने के लिए तेरा शुक्रिया। मैं अब तेरी पैरवी करूंगा। अगर आपने ये दुआ की है तो आज खुदा का इत्मीनान आपकी जिंदगी पर नाजिल होगा और आप अपनी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर बदलता हुआ महसूस करेंगे। एक नई जिंदगी जो यस्सु की पैरवी पर मबनी होगी। और मैं आपसे कहना चाहता हूँ, बाइबल कहती है जो उस पर ईमान लाता है या ईमान लाती है वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गई है और उस पर सजा का हुक्म ना होगा। इसलिए जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम जानते हैं कि हमारी थीम वो है जो यूहन्ना 17:3 में लिखा है और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ वाहिद सच्चे खुदा को और उस यीशु मसीह को जिसे उसने भेजा है, जिसे तूने भेजा है, जाने। खुदावंद आपको बरकत दे और उसका इत्मीनान आप पर हो। और अगर आपको शिफा मिली है या आपने वो दुआ की है ताकि यस्सु के पैरोकार बन सकें तो बराए करम टेलीविजन स्टेशन से राब्ता करें। You are watching Shine Star TV. Be the light.